إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه، وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے روبرو سورہ بنی اسرائیل کی آیت کا ایک حصہ تلاوت کیا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں ارشاد فرمایا کہ وما نرسل بالآیات الا تخویفا، کہ ہم اپنے بندوں کو ڈرانے کے لیے اور خواب غفلت سے بیدار کرنے کے لیے اپنی نشانیاں بھیجتے رہتے ہیں. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنا قانون بیان کیا ہے کہ بندوں کو خواب غفلت سے بیدار کرنے کے لیے وقتاً فوقتاً وہ اپنی قدرت کی نشانیاں دکھاتا رہے گا، اور تاریخ کے مختلف ادوار میں، تاریخ کے مختلف مرحلوں میں ہم نے دیکھا اور آج بھی دیکھ رہے ہیں کہ رب العالمین انسان کے غرور کو کچلنے کے لیے اور انسان کو اس کی حیثیت دکھانے کے لیے، مقصد زندگی سے آگاہ کرنے کے لیے، اور آخرت کے آنے والے خطرے کا سبق یاد دلانے کے لیے رب العالمین ہمیں اپنی قدرت کی نشانیاں دکھاتا رہتا ہے. اور اس وقت ہمارے سامنے کرونا وائرس کی شکل میں رب العالمین کی قدرت کی ایک عظیم نشانی موجود ہے. یہ کرونا وائرس جس کا قہر اس وقت ساری دنیا میں برپا ہے اور 110 سے زائد ممالک کا سفر کر چکا ہے، لاکھوں انسان اس کی عزت میں ہیں، ہزاروں انسانوں کی جانیں ضائع ہو چکی ہیں، اور وقت کی سپر پاور طاقتیں اپنی تمام تر ترقیوں، اپنی ٹیکنالوجی، اپنے امکانات اور اپنے وسائل کے باوجود اتنی بے بس ہیں، مجبور ہیں. امریکی صدر نے عالمی ایمرجنسی کا اعلان کر دیا. UK کے وزیر اعظم نے صاف طور پہ کہہ دیا کہ میں حقیقت کو چھپانا نہیں چاہتا اور آپ سب سے کہنا چاہتا ہوں کہ اس وبا کی وجہ سے اپنے عزیزوں اور رشتہ داروں کو کھونے کے لیے پہلے ہی سے ذہنی طور پہ تیار رہو. اور عالمی ادارہ صحت کی ایک رپورٹ کے مطابق اگر وقت فوری طور پہ دنیا میں اس کے تدارک کی تدابیر نہیں کی گئیں، 3.5 کروڑ سے زائد انسانی جانیں جا سکتی ہیں. یہ عالمی ادارے صحت کا تخمینہ ہے، اندازہ ہے، اور اس کا ایک اندیشہ ہے. اور یہ سب تباہی جو مچ رہی ہے، یہ اللہ رب العالمین کے لشکر کا ایک چھوٹا سا سپاہی جسے کرونا وائرس کا نام دیا گیا، اور اتنا چھوٹا سپاہی اللہ کے لشکر کا جو آنکھوں سے دیکھا بھی نہیں جاتا ہے، آنکھوں سے نظر بھی نہیں آتا ہے، انسان اس چھوٹے سے سپاہی کے آگے کتنا مجبور ہے، کتنا بے بس ہے، کتنا لاچار ہے، کتنا کمزور ہے. وما يعلم جنود ربك الا هو، قرآن مجید کہتا ہے اللہ کے تمہارے رب کے لشکروں کو وہی جانتا ہے، وہ جب چاہے وہ اپنی چھوٹی چھوٹی مخلوقات کو اپنا لشکر بنا کر تم پہ مسلط کر دے گا، اور تمہیں خواب غفلت سے بیدار کرنے کے لیے اور تمہارے گناہوں کی سزا دینے کے لیے اللہ رب العالمین ان چھوٹی مخلوقات کے آگے تمہیں مجبور، لاچار اور بے بس کر دے گا. حضرات، اس حوالے سے کچھ باتیں بطور تدابیر، بطور ہدایات آج کے خطبے میں میں سب سے پہلے آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اس وقت یہ جو وائرس پھیلا ہوا ہے، تو سب سے پہلی چیز کہ اس سے بچنے کے لیے جو احتیاطی تدابیر بتائی جا رہی ہیں ہم سب کو فالو کرنا چاہیے، ان احتیاطی تدابیر کو اپنانا چاہیے. عوامی اجتماعات سے پرہیز، اسی طرح سے پاکی صفائی کا اہتمام، معانقہ مصافحہ سے گریز کرنا،
یہ جو بھی تدابیر بتائی جا رہی ہیں ہم سب کو اس کی پابندی ضرور کرنی چاہیے. اللہ تعالیٰ نے دنیا اسباب پہ قائم کی ہے. کسی کو اگر اپنی جان کی فکر نہیں تو اپنی جان کے لیے نہ صحیح لیکن دوسروں کی جان کی خاطر تو ان تدابیر کی فکر ہم کو کرنی ہی چاہیے, اس لیے کہ یہ بہت تیزی سے پھیلنے والا وائرس ہے. اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ ساری دنیا میں ہر طرف خوف ہے, اور یہ خوف بھی جو ہے دہشت کی شکل اختیار کر چکا ہے, دہشت کی شکل اختیار کر چکا ہے. کئی لوگوں کو نیند نہیں آ رہی ہے. میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں, دنیا وہ قومیں جو اللہ پہ ایمان نہیں رکھتی ہیں, وہ قومیں جو آخرت پہ ایمان نہیں رکھتی ہیں, وہ اگر اس طرح اپنے اوپر خوف مسلط کرتی ہیں, دہشت میں مبتلا ہوتی ہیں, تو بات سمجھ میں آتی ہے. ہم مسلمان جو اللہ پر ایمان رکھنے والے ہیں, ہمیں چاہیے کہ پوری طرح سے بے خوف ہو کر اس وبا کا اور ان حالات کا مقابلہ کریں. اس طرح سے خوف زدہ ہو جانا, مرنے سے پہلے بے موت مر جانا, اپنے اوپر دہشت کو مسلط کر لینا, یہ کسی صاحب ایمان کے لیے زیب نہیں دیتا ہے. ہمارا ایمان ہے, قل لن يصيبنا الا ما كتب الله لنا, قل لن يصيبنا الا ما كتب الله لنا. اے پیغمبر آپ ان لوگوں سے کہہ دیجئے, ان کافروں سے, ان منافقوں سے, ہمیں بس وہی مصیبت لاحق ہوگی جو اللہ ہمارے حق میں لکھ چکا ہے. اللہ کی چاہی ہوئی مصیبت ہی لاحق ہوگی, اور اللہ نے اگر ہمارے حق میں کوئی مصیبت نہیں چاہی ہے تو کوئی مصیبت ہمارا کچھ بگاڑ نہیں سکتی. ہو مولانا, اور وہی ہمارا دوست ہے. وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون, اور اللہ ہی پر اہل ایمان کو بھروسہ کرنا چاہیے. تو یہ اپنے آپ کو, اپنے فیملی ممبرز کو خوف کی اس فضا سے باہر نکالیے, اور بے خوف ہو کر حالات کا مقابلہ کرنے کا ہنر سیکھیے اور ہنر جانیے. حضرات, اس وقت آپ سوشل میڈیا کا زمانہ ہے, واٹس اپ ہر ایک کے پاس موجود ہے. کرونا وائرس کے حوالے سے پچھلے ایک دو ہفتوں سے, ہم پچھلے دس دنوں سے تقریباً, کچھ خواب بڑے عام ہو رہے ہیں. فلاں بزرگ نے خواب دیکھا, فلاں بزرگ نے خواب دیکھا کہ پیارے نبی خواب میں آئے, اور آ کر پیارے نبی نے کرونا وائرس کا علاج بتایا کہ سورہ فاتحہ 7 بار پڑھ لو, آیت الکرسی 7 بار پڑھ لو, حسبنا اللہ ونعم الوکیل 113 بار اتنے بار پڑھ لو, یہ کرونا وائرس کا علاج ہو جائے گا. خواب دیکھنے والا ان خوابوں کو بڑی اہمیت سے بتا رہا ہے, اور افسوس تو اس بات پر ہے کہ بعض بڑے بڑے علماء بھی ان خوابوں کو نقل کر کے قوم سے کہہ رہے ہیں کہ کرونا وائرس کا مقابلہ کرنے کے لیے پیارے نبی کی یہ تعلیم ہے, لہذا اس کا اہتمام کیا جائے. ہم آپ کو بتا دینا چاہتے ہیں, سب سے پہلی بات کہ غیر نبی کے خواب سے کبھی کوئی حکم ثابت نہیں ہوتا ہے. نبی کا خواب ہے جو وحی ہے, نبی کا خواب ہے جس سے حکم ثابت ہوتا ہے, نبی کا خواب ہے جس سے اللہ تبارک و تعالیٰ کوئی تعلیم انسانوں کو دیتا ہے. غیر نبی کے خواب سے کبھی کوئی حکم ثابت نہیں ہوتا ہے, کبھی کوئی تعلیم ثابت نہیں ہوتی ہے, شریعت کا کوئی حکم ثابت نہیں ہوتا ہے. اور یاد رکھیے, اللہ اور بندوں کے درمیان واسطہ بننا یہ نبی کا کام ہوتا ہے, اللہ اور بندوں کے درمیان واسطہ بننا یہ پیغمبر کا کام ہوتا ہے. پوری ہسٹری دیکھ لو, پوری تاریخ پڑھ لو نبوت اور رسالت کی. اللہ نے اپنے بندوں کو کوئی بھی میسج دیا ہے, پیغام دیا ہے, پیغمبروں کے ذریعے سے دیا ہے, انبیاء کے ذریعے سے دیا ہے. اللہ نے کبھی کسی امتی کو اپنے اور اپنے بندوں کے درمیان واسطہ نہیں بنایا, اپنے نبیوں کی طرح سے واسطہ نہیں بنایا. لہذا کوئی شخص خواب دیکھے اور لوگوں کے سامنے بیان کرے, ہاں اس کو فالو کر لو, اس کو اپنا لو, صحیح ہو جاؤ گے, یہ اپنے آپ کو اللہ اور بندوں کے درمیان واسطہ بنا رہا ہے. اور یہی چیزیں جو دھیرے دھیرے, مجھے معاف کیجئے, نبوت کا جھوٹا دعویٰ کرنے تک انسان کو لے جاتی ہے, یہ غلو ہے. سوال یہ ہے, ایسے خواب صحابہ کو کیوں نہیں آئے؟ صحابہ کی زندگیوں میں, صحابہ کی ہسٹری میں کیسے کیسے مشکل مراحل نہیں آئے؟ خلافت کا موقع تھا, پیارے نبی کے بعد خلیفہ کس کو بنایا جائے, صحابہ میں کتنا اختلاف ہو رہا تھا. کون, کوئی کہہ رہا مہاجرین میں سے ہو خلیفہ, کوئی کہہ رہا انصار میں سے خلیفہ, کوئی کہہ رہا چلو تم میں سے ایک خلیفہ, ہم میں سے ایک خلیفہ. کتنے اختلاف کے موقع آئے, لیکن پوری تاریخ پڑھ لو, کبھی کسی صحابی کو خواب میں آ کے پیارے نبی نے بتایا ہو اس مسئلے میں یہ ڈیسیشن لے لینا, کبھی نہیں ہوا. ہاں, جمل اور صفین جیسے مارکے پیش آئے, جمل اور صفین جیسے مارکے پیش آئے, اللہ اللہ, کتنا اہم موقع تھا. پر کبھی صحابہ کے ساتھ ایسا نہیں ہوا کہ کسی صحابی کے خواب میں پیارے نبی آ کر بتائے ہو ہاں یہ ڈیسیشن لینا, ایسا کرنا.
نبی کو خواب میں دیکھا جا سکتا ہے اس سے ہرگز انکار نہیں ہے، اور پیارے نبی کو خواب میں دیکھنا یہ انسان کے لیے بڑا اعزاز ہے، بڑی کرامت ہے، لیکن خواب میں آ کر پیارے نبی کوئی میسج دیں، پیغام دیں، میری امت کو بتا دو، یہ یاد رکھو دین میں غلو کی بہت بڑی شکل ہے، دین میں غلو کا بہت بڑا مظہر ہے، ان سب باتوں سے اجتناب کرنا چاہیے اور ان سب باتوں سے پرہیز کرنا چاہیے۔ حضرات پانچ منٹ میں اپنی گفتگو ختم کروں گا۔ حالات کا مقابلہ کرنے کے لیے شریعت متحرہ نے ہمیں بڑے مضبوط سہارے عطا کیے، مصیبتیں، آفتیں، چیلنجز ہماری زندگیوں کی، چاہے وہ کرونا وائرس کی شکل میں آئے یا کسی بھی شکل میں آئے، یاد رکھو ہمارے پاس شریعت نے بڑے مضبوط سہارے دیے۔ سب سے پہلا سہارا ہمارا ایمان اور اللہ پہ ہمارا توکل۔ ایمان سے بڑا اور توکل سے بڑا کوئی سہارا نہیں ہے۔ توکل، اللہ پر توکل انسان کو ایک کانفیڈنس عطا کرتا ہے، ایک اعتماد عطا کرتا ہے، ایک یقین عطا کرتا ہے، انسان بے خوف ہو جاتا ہے اللہ پہ توکل کرنے کے بعد۔ اللہ نے کہا وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُ، جو اللہ پہ توکل کرے اللہ اس کے لیے کافی ہے، اللہ اس کے لیے کافی ہے۔ ہم گھر سے نکلتے ہیں، ہمیں دعا سکھائی گئی، بسم اللہ توکلت علی اللہ، بسم اللہ توکلت علی اللہ، گھر سے نکلتے ہوئے ہم پڑھتے ہیں اللہ کے نام سے نکلتا ہوں اور اسی اللہ پہ توکل کر کے نکلتا ہوں۔ جب اللہ پہ توکل کر کے آپ گھر سے نکلتے ہو، آپ اللہ کے حفظ و امان میں ہوتے ہو، کوئی شر آپ کو لاحق نہیں ہوگا۔ آپ جب سفر پہ نکلتے ہو اور یہ دعا پڑھ لیتے ہو، اللہم انا نعوذ بک من وعثاء السفر، اللہ اکبر، اللہم انا، پوری دعا ہے نا، بسم اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، سبحان الذی سخر لنا هذا وما كنا له مقرنین وإنا الى ربنا لمنقلبون، اللهم انا نسألک فی سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى، اللهم هون علينا سفرنا هذا واطمئنا بعده، اللهم انت الصاحب في السفر والخليفة في الاهل، اللهم انا نعوذ بك من وعثاء السفر۔ ہر طرف وبا پھیلی ہوئی ہے اور آپ کو سفر کرنا پڑ گیا، یہ دعا پڑھ لو، کیا پیاری دعا ہے۔ سفر میں انسان کو جو جو خطرات اور اندیشے لاحق ہو سکتے ہیں، 1400 سال پہلے پیارے نبی ایسی جامع دعا سکھا گئے ہیں، اللہم انا نعوذ بک من وعثاء السفر، اے اللہ سفر کی صعوبتوں سے، سفر کی ہر مشقت سے، سفر میں لاحق ہونے والی ہر مصیبت سے میں تیری پناہ میں آتا ہوں۔ مسافر جب یہ دعا پڑھ لیتا ہے پوری طرح اللہ کے حفظ و امان میں آ جاتا ہے۔ اسی طرح سے حضرات ہماری عبادتیں ہماری سیکیورٹی ہیں، ہماری عبادتیں ہمیں سیکیورٹی فراہم کرتی ہیں، ہماری عبادتیں ہماری حفاظت کرتی ہیں۔ پیارے نبی نے فرمایا من صلی الفجر فہو فی ذمت اللہ، جو نماز فجر جماعت کے ساتھ ادا کر لیا وہ اللہ کے حفظ و امان میں آ گیا۔ جس نے نماز فجر جماعت کے ساتھ پڑھ لی وہ اللہ کی حفاظت میں آ گیا، اور جو اللہ کی حفاظت میں آ جائے اسے کون سی بلا ڈرا سکتی ہے اور کون سی مصیبت اسے ڈرا سکتی ہے اور دھمکا سکتی ہے۔ اور اسی طرح سے حضرات ایک مضبوط سہارا، ایک مضبوط عبادت جو ہمیں ایسی بلاؤں سے اور ایسی آفتوں سے حفاظت کر سکتی ہے، وہ کیا جانتے ہیں؟ مضبوط ایک بہت ہی مؤثر وظیفہ، وہ ہے صبح و شام کے اذکار۔ صبح و شام کے اذکار پیارے نبی کی سنت تھی، صبح میں فجر کے بعد شام کو مغرب سے پہلے پیارے نبی پابندی کے ساتھ کچھ دعائیں پڑھا کرتے تھے۔ اللہ کی قسم ان دعاؤں کو ترجمے کے ساتھ پڑھ کے دیکھو، دنیا اور آخرت کی ہر بھلائی ان دعاؤں میں ہے، دنیا اور آخرت کے ہر شر سے پناہ مانگی گئی ہے۔ آپ صبح میں پڑھتے ہیں، شام میں پڑھتے ہیں، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیئ فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم، اس اللہ کا نام لے کے میں صبح کرتا ہوں، اس اللہ کا نام لے کے میں شام کرتا ہوں، جس کا نام لینے کے بعد زمین اور آسمان کی کوئی چیز کچھ ہمارا بگاڑ نہیں سکتی۔ یہ جب آپ پڑھ لو گے نا پوری طرح سے اللہ کی حفاظت میں آ جاؤ گے۔ پیارے نبی 3 مرتبہ پڑھا کرتے تھے صبح اور شام، اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق، اللہ تعالی کی مخلوقات کے شر سے میں اللہ کے مکمل کلمات کی پناہ میں آتا ہوں۔ اللہ کی تمام مخلوقات کے شر سے آپ بچا لیے گئے جب آپ 3 مرتبہ کہتے ہو اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق۔ وائرس کیا ہے؟ کوئی بھی وائرس ہو وہ اللہ کی مخلوق ہے، اور آپ جب 3 مرتبہ کہہ لیتے ہو اے اللہ تیری مخلوقات کے شر سے میں تیری پناہ میں آتا ہوں، پوری طرح حفظ و امان میں آ گئے آپ۔ صبح و شام کی دعاؤں میں پیارے نبی کہتے تھے اللہم انی اسنلک خیر ما فی هذا اليوم و خیر ما بعدہ و اعوذ بک من شر ما فی هذا اليوم و شر ما بعدہ، اے اللہ آج میں نے صبح کی ہے،
آج آج اس دن میں تو نے جو خیر رکھا ہے وہ خیر تجھ سے مانگتا ہوں، اور آج کے اس دن میں تو نے جو شر رکھا ہے اور شر سے میں تیری پناہ چاہتا ہوں۔ شام میں آپ پڑھا کرتے تھے، اللہم انی اسألوک خیر ما فی ہذہ اللیلہ وخیر ما بعدہا واعوذ بک من شر ما فی ہذہ اللیلہ وشر ما بعدہا۔ اے اللہ آج کی رات میں تو نے جو شر رکھا ہے اس سے میں تیری پناہ چاہتا ہوں، اور آج کی رات میں تو نے جو خیر رکھا ہے تجھ سے میں وہ خیر مانگتا ہوں۔ انسان یہ دعائیں پڑھ لے۔ پیارے نبی صبح شام تین مرتبے پڑھتے تھے، اللہم آفینی فی بدانی، اللہم آفینی فی سمائی، اللہم آفینی فی بصری، لا الہ الا انت۔ اے اللہ میرے بدن میں مجھے عافیت دے دے، میرے کان میں مجھے عافیت دے دے، میرے کانوں کو سلامت رکھ، میری بصارت اور میری آنکھوں کو سلامت رکھ، میرے پورے بدن کو سلامت رکھ۔ اور پیارے نبی صبح شام پڑھا کرتے تھے، اللہم انی اسألک العافیت فی الدنیا والآخرہ۔ اے اللہ دنیا اور آخرت میں تجھ سے عافیت مانگتا ہوں، تندرستی مانگتا ہوں، سلامتی مانگتا ہوں۔ اے اللہ میرے بدن میں عافیت دے دے، میرے مال میں عافیت دے دے، میرے پورے فیملی ممبرز کو عافیت دے دے۔ اللہ کی قسم آپ کی صبح اگر ان دعاؤں کے ساتھ ہوگی اور آپ کی شام اگر ان دعاؤں کے ساتھ ہوگی، کیا مجال کسی بھی بلا اور کسی بھی مصیبت اور کسی بھی وبا کی کہ آپ کو وہ ڈرا سکے اور آپ کو دھمکا سکے۔ ایمان آپ کو بے خوف کر دے گا، ایمان آپ کو بے خطر اس مارکہ زندگی میں پوری استقامت کے ساتھ جو ہے آگے بڑھنے کا حوصلہ آپ کو فراہم کرے گا۔ اس لیے دنیا کی وہ قومیں جو اللہ پر اور آخرت پر ایمان نہیں رکھتی، ان کی طرح سے ہمیں بزدل نہیں بننا چاہیے۔ میں پیارے نبی کی ایک حدیث سنا کے اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں۔ ایک صحابی نے پیارے نبی سے سوال کیا، یا رسول اللہ من نجاح، اے اللہ کے نبی نجات کا راستہ بتائیے۔ دیکھیے پیارے نبی کی تعلیمات میں کتنی جامعیت ہوتی ہے۔ صحابی نے آخرت کی نجات کا سوال کیا، پیارے نبی نے آخرت کی نجات کے لیے تین تعلیمات دی، لیکن دیکھو آج وہ تین تعلیمات جو آخرت کی نجات کے لیے پیارے نبی نے بتائی، دنیا کی ان وباؤں سے نجات کا بھی ذریعہ یہی ہے۔ صحابی نے پوچھا، یا رسول اللہ من نجاح، اے اللہ کے نبی آخرت کی آنے والی آفتوں سے نجات کا ذریعہ کیا؟ آپ نے کہا تین باتیں ہیں، ان کی پابندی کر لو نجات پا جاؤ گے۔ پہلی بات، املک علیک لسان، اپنی زبان کو کنٹرول میں رکھو، زبان کا ذمہ دارانہ استعمال کرو، اشاعات افواہیں پھیلانا آج جس طرح سے، افواہیں مت پھیلاؤ، زبان کا صحیح استعمال۔ دوسری چیز، ولیسعک بیتک، اپنے گھر سے ضرورت کے بغیر نکلا نہ کرو، ضرورت کے وقت نکلو، جہاں تک ہو سکے گھر کے اندر رہا کرو، مارکیٹ میں جانا، گلیوں میں جانا، صبح سے شام تک مارکیٹ میں بیٹھے رہنا اچھی عادت نہیں، ضرورت کے وقت باہر جاؤ، باقی گھر میں رہو۔ ولیسا کا بیتک وب کی اعلیٰ خطیاتی، گھر میں رہ کے کیا کرنا ہے، تمہارے تم سے جو گناہ ہو چکے ہیں گناہوں کو یاد کر کر کے رویا کرو، وب کی اعلیٰ خطیاتی۔ یہ آخرت کی نجات کے لیے پیارے نبی نے تعلیمات دی ہیں۔ اور آج دیکھو عالمی ادارہ صحت ان جیسی وباؤں کا مقابلہ کرنے کے لیے کیا تعلیم دے رہا، لوگوں گھروں سے نہ نکلا کرو، گھروں سے نہ نکلا کرو، گھروں میں رہا کرو۔ ولیسا کا بیتک، ہم گھروں میں رہیں گے، دنیا کی قومیں صرف گھروں میں رہیں گی، ہم گھروں میں رہ کر اپنے گناہوں کو یاد کریں گے، روئیں گے، ندامت کے آنسو بہائیں گے، توبہ کریں گے، اللہ کی جناب میں گڑ گڑ آئیں گے۔ وب کی اعلیٰ خطیاتی، امام مسروق کے بارے میں آتا ہے کہ طاعون کے ایام تھے تو امام مسروق رحم اللہ جو مشہور تابعی تھے اپنے گھر میں اس حال میں دیکھے گئے کہ مسلسل عبادت کر رہے ہیں، رو رہے ہیں، گری وزاری میں مصروف ہیں۔ ان کی بیوی فرماتی ہے، میں نے دیکھا اتنی عبادت کی پلیگ کے ایام میں میرے شوہر مسروق نے ان کے پاؤں مبارک میں ورم آ گیا تھا، پاؤں موٹے ہو گئے تھے۔ ان کی بیوی فرماتی ہیں، ان کی عبادت کے حال کو دیکھ کر میں بھی ان کے ساتھ بیٹھ کے اللہ سے دعائیں کرنے لگی، رونے لگی، مانگنے لگی، اور میں بھی عبادت کرنے لگی۔ تو حضرات یہ تعلیمات جو پیارے نبی نے دی ہیں، یہ آخرت کی نجات کا بھی ذریعہ ہے اور دنیا کی آفتوں سے بھی نجات کا ذریعہ ہے۔ اپنے گھروں کو لازم پکڑے اور اللہ پر ایمان، یقین اور توکل کے ساتھ ساتھ احتیاطی تدابیر کو اپنانا نہ بھولے۔ دعا ہے رب العالمین سے اللہ تبارک و تعالیٰ مجھ کہنے والے کو، آپ سننے والوں کو، ہم سب کو، ہماری نسلوں کی اللہ تبارک و تعالی ہر چھوٹی بڑی بلا سے اور ہر چھوٹی بڑی وبا سے اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر الرؤوف الرحیم رب حلیم۔